वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन के जहां रंग में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान नफीसा हुद भाई। हम जहां रंग आज कराची में दहशतगर्द हमले की खबर से शुरू करेंगे, जिसमें पोलियो टीम की हिफाजत करने वाले 7 पुलिस एहलकारों को कत्ल कर दिया गया है। आगे चलकर हम अफ़गानिस्तान हमले में अमवात का इजाफा, छोटू गैंग सरबराह का हथियार डाल देना और आखिर में 2016 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में पेशरफ्त पर बात करेंगे। और जैसे कि आप लोग जानते हैं, ये हमारा कॉल इन शो भी होता है, लिहाजा आप लोग चंद मिनट बाद मुफ्त कॉल करके इसमें शरीक हो सकते हैं। हमारे कॉल करने का नंबर है 0800 77789 0800 77789। हम सबसे पहले सुनेंगे सिटीजन्स पुलिस लिएज़ॉन कमेटी के सरबराह अहमद चिनॉय को, और हम उम्मीद कर रहे हैं कि गैर सरकारी इदारा GRHO के सरबराह अताउल्ला काकर भी हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन आइए सबसे पहले इस हमले के बारे में बात करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 7 पुलिस एहलकार हलाक हो गए हैं और वो पोलियो टीम की एक हिफाजत कर रहे थे। आइए सुनते हैं ये रिपोर्ट जो पेश कर रहे हैं मोहम्मद शहजाद। दहशतगर्दी की ये कार्रवाई औरंगी टाउन के इलाके में 2 मुख्तलिफ मकामात पर हुई। एक कार्रवाई में 4 और एक में 3 पुलिस एहलकार जाँ बहक हुए। इस दहशतगर्दी में पोलियो टीम में से किसी के जख्मी या हलाक होने की रिपोर्ट सामने नहीं आई। इस वाकये के बाद इलाके में पोलियो मुहिम को रोक दिया गया है। वारदात के बाद कानून नाफिज करने वाले और इमदादी कार्रवाई करने वाले इदारों के लोग वहां पहुंच गए। इलाके को घेरे में लेकर तहकीकात शुरू कर दी गईं और बताया गया है कि पुलिस एहलकारों की लाशें अब्बासी शहीद हस्पताल मुंतकिल कर दी गईं। दहशतगर्दी के खिलाफ काम करने वाले इदारे CTD के आला अफसर राजा उमर खत्ताब ने मीडिया को बताया कि ऐनी शाहिदीन का कहना है कि 4 मोटरसाइकिलों पर 8 दहशतगर्दों ने ये कार्रवाई की और पुलिस एहलकारों को सरों पर गोलियां मारी गईं। राजा उमर खत्ताब का मजीद कहना था कि अभी ये कहना कबलज़ वक्त है कि इस दहशतगर्दी में कौन मुलव्विस है। पाकिस्तान रेंजर्स सिंध के सरबराह मेजर जनरल बिलाल अकबर ने वारदात की जगह का दौरा किया और इस मौके पर मीडिया को बताया, पुलिस और रेंजर्स की टीमें इकट्ठी इसकी तहकीकात करेंगी और ये तहकीकात करते हुए कुछ प्रिवेंटिव एक्शंस भी किए जाएंगे ताकि इस मामले की तो तहकीकात होएं, लेकिन इसके साथ साथ मजीद कोई ऐसा इंसिडेंट ना हो सके। उसके लिए हम कुछ प्रिवेंटिव एक्टिविटीज करेंगे और कर रहे हैं। इस मौके पर सिंध पुलिस के सरबराह IG AD ख्वाजा ने मीडिया से बात करते हुए कहा, 5000 पोलियो टीम्स यहाँ से निकलती हैं, तो 5000 पोलियो टीम्स के साथ 2-2 मोबाइल देना तो नामुमकिन बात है। जिस तरह DG साहब ने फरमाया कि ये हमारे जवानों ने पोलियो की टीम का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए इस नेशनल कॉज को, इंटरनेशनल कॉज को, ह्यूमन कॉज को प्रोटेक्ट करते हुए अपनी जानें दी हैं और इस जुर्म को का पर्दाफाश करने और मुलज़िमों को पकड़ने के लिए हम 50 लाख रुपए का इनाम का ऐलान करते हैं। पाकिस्तान के वजीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सूबा सिंध के वजीर आला सैयद कायम अली शाह समेत मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने इस वाक़ये की मज़म्मत की है और दुख का इजहार किया है। ये पहली बार नहीं कि कराची में पोलियो टीम या उसकी हिफाजत पर मामूर एहलकारों पर हमला किया गया हो। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में इससे कबल ऐसे ही कई हमलों में मुतअद्दिद अफराद हलाक होते रहे हैं। शहजाद हुसैन, वॉइस ऑफ अमेरिका, कराची। जी, और मैं आप लोगों को बताती चलूं कि ये जो हमले हुए हैं वो 2 मुख्तलिफ मौक़ों पे हुए हैं, यानी कि 3 एक जगह पर और 4 एक और जगह पर पुलिस वाले हलाक हुए हैं। इस पर मज़ीद मालूमात हासिल करने के लिए हम चलते हैं सिटीजन्स पुलिस लिएज़ॉन कमेटी के साबिक सरबराह अहमद चिनॉय की तरफ, जो कराची में होते हैं। चिनॉय साहब, आपको खुशामदीद। जी, अहमद चिनॉय।
جی السلام علیکم۔ अस्सलाम वालेकुम। आपको उम्मीद है कि 1 मिनट में हम स्काइप पे भी देख सकेंगे। लेकिन ये बताइए कि हम जो जानते हैं कि औरंगी टाउन जो है वो ख़तरनाक इलाका रहा है। बताया जाता है कि तालिबान ने वहाँ पर स्लीपर सेल्स डाले थे। आपको कोई शक है कि ये जो वाक़या है इसमें तालिबान मुलव्वस होंगे जिन्होंने इन पुलिस एहलकारों को हलाक किया? देखिए बात ये है कि कराची के अतराफ में जो आबादी है वो बड़ी स्कैटर्ड आबादी है और वहाँ पर बड़े हाइड आउट्स बने हुए हैं। जी, जी। और जहाँ भी हमने रेड किया है वहाँ पर हमेशा तालिबान की मौजूदगी जो है वो पाई ज़रूर गई है वहाँ पर। हम अभी हतमी तौर पर नहीं कह सकते कि ये अटेम्प्ट जो है वो उनकी तरफ से थी, लेकिन बज़ाहिर ये दहशतगर्द है कि जिन्होंने दहशतगर्दी जो है वो फैलाने की कोशिश की है। और कराची के जो अतराफ़ के एरियाज़ हैं कि जिन पे इनका हमेशा से उनकी प्रेजेंस वहाँ रहती है और जितने भी रेड्स होते हैं उन्हीं इलाकों में होते हैं और वहीं से जो है वो उनकी गिरफ्तारी या उनके साथ पुलिस मुकाबला इन्हीं आउटस्कर्ट्स के इलाकों में होता हुआ नज़र आता है हमेशा। अच्छा। और आपके इल्म में है कि आज ही हमारे पास खबर आई है कि राजनपुर का जो एक इलाका है उसमें कच्चा जमाल का जो इलाका है वहाँ पर छोटू गैंग के सरबराह ने हथियार डाल दिए हैं। कहीं आपको कनेक्शन नज़र आता है इसका और इस वाक़े का, क्योंकि आप जानते हैं कि उस वाक़े में कोई 24 पुलिस एहलकारों को इस डाकू गैंग ने रिहा किया। क्या बदले में पुलिस एहलकारों को कराची में मारा गया है? नहीं देखिए इसमें मैं नहीं समझता कि कोई भी इसमें सिमिलैरिटी है या इसका कोई भी प्रेजेंस इसमें नज़र आता हो। इट्स एन एंटायरली डिफरेंट वर्जन। अच्छा। वहाँ पर जो था ये छोटू गैंग बड़े अरसे से काम कर रहा था और उसका पंजाब के जो तरफ के इलाके हैं वो सारे राजनपुर और दूसरे मुलाका इलाके जो हैं वो एक सेंसिटिव एरियाज थे और बज़ाहिर तो वो नो गो एरियाज थे मेरे हिसाब से। उनका इस वाक़े से ना कोई ताल्लुक़ बनता है, ना कोई जोड़ बनता है, ना कोई उसमें कोई मैं समझता हूँ प्रेजेंस उसकी शो होती है। ये एक एंटायरली डिफरेंट वाक़या है। हमने हमेशा देखा है कि इस तरह की पोलियो मुहिम जब भी शुरू होती हैं, बड़ी सेंसिटिव होती हैं, बड़ी हाई प्रोफाइल होती हैं और उसमें बड़ा सिक्योरिटी का ख्याल रखा जाता है जो पिछले वाक़यात हैं उसके पेश नज़र। लेकिन ये जब थोड़े अरसे तक कोई इस तरह का वाक़या नहीं होता तो मैं समझता हूँ पुलिस भी उसको ईज़ी ले लेती है और जहाँ वो हिफाजत करने आती है वहाँ इस बात को भूल जाती है कि वो फिर सॉफ्ट टारगेट बन जाते हैं। तो जब ये पुलिस सॉफ्ट टारगेट बनी और इसको देखा गया, इसको ऑब्जर्व किया गया और राइट टाइम पर मैं समझता हूँ दहशतगर्दों की तरफ से ये एक ऐसी अटेम्प्ट की गई है कि जिसमें फिर शहर में दहशतगर्दी की एक लहर फैलाने की कोशिश की गई है और इसमें साथ साथ इस बात को भी फील करवाया गया है कि जी दहशतगर्दों की प्रेजेंस जो है वो इस इलाके में मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि इसी हमले के पेश नज़र तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को एक सबक सीखना चाहिए कि जी किस तरह अपने आप को भी जो है वो डिफेंड किया जाए, किस तरह अपने आप को भी इस तरह सॉफ्ट टारगेट ना रखा जाए। मैं समझता हूँ कि रेंजर्स ने और पुलिस ने एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है शहर के अमन अमान के हवाले से और शहर में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए। ख़ास तौर पर उनकी जो अटेम्प्ट्स रही हैं शहर के आउटस्कर्ट्स के इलाकों में वो बहुत अच्छी रही हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वाक़े के बाद फिर हमें ये एक मुशाहिदा मिलता है कि जी अभी भी जो है वो बहुत कुछ करना बाकी है और दहशतगर्दों का जब तक मुकम्मल सफाया नहीं होगा, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो ये जंग है, जो रेंजर्स और पुलिस और दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ लड़ रही हैं, उसको जो है वो कैरी ऑन करना चाहिए। आपने भी सुना कि एडी ख्वाजा का कहना था कि हमारे पास इतनी सिक्योरिटी टीम नहीं है कि हम हर पोलियो की टीम के लिए हिफाजत करने के लिए पुलिस एहलकारों को तैनात करें। ऐसे में बताइए कि जब ये टीमें जाती हैं तो क्यों कर इतने खुले आम वो जाती हैं? ये काम हस्पतालों में क्यों नहीं किया जाता या कोई ऐसे मराकज़ जहाँ ये पोलियो टीम इतनी नुमायाँ ना हो? देखिए जो पोलियो टीमें वहाँ जाती हैं उसका बुनियादी मकसद हम ये समझ लें, ये वो टीमें हैं और उन इलाकों में जाती हैं कि जिस इलाके के बच्चे हॉस्पिटल में नहीं जाते, जिस इलाके के वालिदैन जो हैं वो इस बात की परवाह नहीं करते कि हमको अपने बच्चों को हॉस्पिटल ले जाना चाहिए और जाकर उनको पोलियो के टीके लगवाने चाहिए और वो हमेशा बड़े इस मामले में मैं समझता हूँ काहली का सबूत भी देते हैं और फिर एक परसेप्शन भी होता है कि जी कोई ज़रूरत नहीं है उसकी।
میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ ڈور ٹو ڈور ہوم ٹو ہوم پولیو کے ٹیکے لگوا کر ایک بہت بڑا قومی فریضہ بھی ادا کر رہی ہیں، اور بہت بڑا ایک کام بھی ہو رہا ہے کہ جس سے کل کے جو بیمار ہیں ہمارے بچے ہیں ان کو جو ہے وہ ایک سیفٹی میجرز مل رہے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے۔ اب سوال یہ رہا کہ جی وہاں کھلے اس علاقوں میں جانے کے لیے، دیکھیں کراچی کی جو ڈائنامکس ہیں ان علاقوں کی وہ اس طرح ہے کہ وہ بڑے بڑے علاقے ہیں جن میں کچی آبادیاں ہیں، اور اس میں جانا ایک خطرناک امر بھی ضرور ہے کہ دہشت گردوں کی پریزنس ہو سکتی ہے، مگر میں سمجھتا ہوں آفرین ہے ہماری پولیو ٹیمز پر، آفرین ہے ہماری ان لا انفورسمنٹ ایجنسیز پر کہ جو کہ ان حالات کے باوجود بھی اپنے بچوں کی خاطر، یہ ہمارے بچے ہیں کہ جن کو پولیو کے ویکسینیشن لگنے جا رہے ہیں، اور وہ ان علاقوں میں جاتے ہیں اور تمام خطرات کو سر مول لے کر بھی پولیو کے انجیکشن لگواتے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی حکمت عملی بنانی پڑے گی جس کے تحت جو شہر کے آؤٹسکرٹس کے علاقے ہیں جہاں پر دہشت گردوں کی پریزنس سمجھی جاتی ہے اور مانی جاتی ہے اور دیکھی جاتی ہے، اس پریزنس کو جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کیے جائیں۔ ظاہر ہے یہ آبادی میں منگل ہو جاتے ہیں اور سارے ہی لوگ غلط نہیں ہوتے، تو ان میں سے ان کا چناؤ مشکل ہوتا ہے کہ کون سے لوگ یہاں دہشت گرد ہیں اور کون سے لوگ جو ہیں وہ دہشت گردی کے بغیر یہاں پر اپنی ایک جائز زندگی گزار رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ڈفرینشیٹ کرنا، ان کو الگ کرنا اور پھر اس حکمت عملی کو بنانا کہ جس کے تحت اس دہشت گردی کا وہاں سے صفایا ہو، میں سمجھتا ہوں ایک نیا ٹاسک ہے، اور اس ٹاسک کو جو ہے وہ فوری طور پر عملی جامہ پہنانے کی بھی ضرورت ہے۔ جی چنوئی صاحب، آپ چند منٹ اور رہیں ہمارے ساتھ۔ آپ جانتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات بلوچستان میں اکثر ہوتے ہیں، وہاں سے بعض لوگوں نے کال کیا ہے، ان کے پاس کچھ چیزیں ہیں کہنے کی، باری باری ان کو لیتے ہیں اور بہت مختصر کالرز بات کیجیے۔ ہمیں کال کیا ہے عبدالحمید بلوچ نے۔ جی جناب بات کیجیے عبدالحمید بلوچ۔ جی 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 کہیے۔ میں الیاس شرانی بات کر رہا ہوں۔ اچھا جی کہیے۔ میرا یہ سوال ہے، جو پولیو ٹیموک جو حملے ہو رہے ہیں، اس سے اچھا تو ہم پولیو ختم کر رہے ہیں، اس سے تو کیسے کم آتے ہیں، لوگ زیادہ مر رہے ہیں۔ میرا یہ سوال ہے جو مہمان سے کہ آج ہر روز مہینے میں دھماکہ ہوتا ہے، آج کراچی میں 7 شہید ہو چکے، اس سے اچھا پولیو ختم کر رہا، سال میں کیسے آتے فائرنگ ہوتا ہے، حملہ ہوتا ہے، اس سے اچھا تو یہ پولیو ختم کر دیں۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ پولیو کتنی ایک خراب بیماری ہے اور جس کی وجہ سے مستقبل کے بچے اپاہج ہو سکتے ہیں۔ جی خراب بیماری نہیں، میرا یہ سوال ہے کہ سے اچھا تو آج کراچی میں 7 پولیس ہلاک کو شہید ہو چکے، ہمارا بھائی ہے، اس سے اچھا تو ختم کر لیں۔ مطلب حکومت سے یہ کر رہے ہیں، ہر روز یہ پولیو میں دھماکہ ہو رہا ہے، حملے ہو رہے، بلوچستان میں ہو رہا ہے، ہمارے سامنے بلوچستان میں ہوا۔ میرا یہ سوال ہے مہمان سے، الیاس شرانی بات کر رہا ہوں ضلع روڈ سے۔ اور ہمیں کال کیا ہے عبدالحمید نے، جی بلوچستان سے کال کر رہے ہیں عبدالحمید۔ میڈم السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میڈم میں اردو ویو ہے باقاعدہ سنتا ہوں اور آپ کا پروگرام میں ہر وقت سنتا ہوں۔ میں ابھی اس وقت اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھا ہوں۔ جو آپ نے ابھی پروگرام رکھا ہے، میں ایک ایکٹیوسٹ ہوں، اپنے علاقے کا جو مسائل ہیں ان کو میں ہر وقت اردو ویو کے ساتھ شیئر بھی کرتا ہوں۔ اور آپ کا جو پروگرام بھی چل رہا ہے، کراچی کا جو آج کا واقعہ ہوا ہے بہت انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ جس طرح ان جوانوں کو شہید کیا گیا ہے، میرے خیال میں اس سے بڑا المیہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ پولیو ایسی خطرناک مرض ہے اس وقت دنیا میں، پاکستان میں خصوصاً، جو بچوں کو پکڑ رہا ہے، کتنے معذوریاں ہو رہے ہیں پاکستان میں، اور اسی کی وجہ سے پاکستان کے لوگ باہر سفر نہیں کر سکتے ہیں، جیسے امریکن وغیرہ نے آبجیکشن لگایا ہوا ہے۔ اسی کی وجہ سے میں ان لوگوں کو، ان قوتوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، خدا را کہ آپ ایسا نہ کریں، یہ بچے قوم کے بچے ہیں، آپ کے بھی بچے ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا، بہت اچھی بات کی آپ نے۔ اور ہمیں کال کیا ہے خان اکبر آفریدی نے کوہاٹ سے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جہاں تک پاکستان میں سول حکومتوں کا تعلق ہے، نالائق قیادت کی وجہ سے ہر حکومت افراتفری نظر آ رہی ہے۔ ہر حکومت میں، سندھ میں دیکھیں، بلوچستان میں دیکھیں، پنجاب میں دیکھیں، کوئی حکومت کی رٹ نظر نہیں آ رہی تھی۔ اور ایسے حادثوں کے بعد سیاستدانوں کا صرف ایک ہی
کہ یہ مضمون ہے اور یہ فلاں یہ مذمت کرتے ہیں. امپرومنٹ کوئی نظر نہیں آ رہی. اچھی بات یہی ہے کہ سیاستدان خود استفادے دے اور اس سیکورٹی کے حوالے کر دیں اپنی حکومتوں کو. اگر ان سے حکومت نہیں ہو رہی, بے گناہ لوگوں کو نہیں مارنا چاہیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ہمیں کال کیا ہے میاں اسلم نے حسن ابدال سے. السلام علیکم نصیر صاحب. وعلیکم السلام. بات یہ ہے یہاں پر کچھ لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ یہ ٹیکے لگا کر نسل کشی کر رہے ہیں, ان کی سیکس بڑے ہو جائیں گے تو سیکس ختم ہو جائے گی. اس کے بارے میں حکومت کو چاہیے جو وہ لٹریچر شائع کرے اخبارات میں. سیکس سے کوئی تعلق نہیں ہے, بیماری ہے پولیو. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ہم نے اصل میں این جی او سیکٹر سے ایک صاحب کو بھی دعوت دی تھی. انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ آ کر بات کریں گے, لیکن وہ ٹریول کر رہے ہیں, ممکن ہے ان کا فون اس وقت بند ہو. بھکر چلتے ہیں جہاں سے فاروق اوان کچھ کہنا چاہتے ہیں. جی جناب کہیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب یہ جو کراچی میں واقع ہوا ہے اس کی میں پرزور مذمت کرتا ہوں اور بڑی زیادتی والی بات ہے. اتنے سارے بچے جو ہیں اس سے مجبور ہو جاتے ہیں, بڑی بری بیماری ہے. جی جی. اس کے باوجود یہ لوگ الٹا مارتے ہیں. تو یہ پروپیگنڈا کیا ہے کہ بھائی یہ جو یورپ والے یا امریکہ والے مسلمانوں کی آبادی کم کرنا چاہتے ہیں اور یہ جو ٹیکے لگاتے ہیں اس سے اولاد ہوئی. اسی پروپیگنڈے کے ذریعے اثر یہ ساری زیادتیاں اور ظلم کر رہے ہیں. تو یہ علماء کا کوئی نہیں چھوڑ سکتا. جی ہم نے آپ کی بات سن لی, حالانکہ آپ کی لائن اچھی نہیں ہے. آزاد کشمیر چلتے ہیں جہاں سے حاجی محمد کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں حاجی محمد فاضل بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر ضلع سبنوتی سے. جی جی جناب, یہ پروگرام جو آج جو نقصان ہوا ہے نا, خاص کر جو شہید ہوئے ہیں پولیس والے, جی جی اس کا دلی طور پر افسوس بھی کرتا ہوں. اور ساتھ ساتھ ایک تجویز ہے کہ اگر اس پروگرام کو خاص کر پولیو کے حوالے سے ضلع سطح پر اگر یہ بنائے جائیں, ورکشاپیں بنائی جائیں, وہ لوگ جو علم سے جو مطلب ناشنا ہیں, اس بیماری سے ناواقف ہیں, تو انہیں اگر اس کا شعور لیا جائے تو میرے خیال میں کافی حد تک یہ نقصان کا جو میجر نقصان ہے, بڑا نقصان ہے, اس سے ہم بچ سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے. ہم لوٹ جی, اور ہمیں دیر سے کال آئی ہے مبارک کی. جی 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 کہیے. دیر سے. وعلیکم السلام. مبارک جی تماجر جی. جی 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 کہیے کہیے. سیاستدان کو آپ کو معلوم ہے کہ سب نواز شریف کے پر الزامات ہیں. ہمارے صوبے کے وزیر خزانہ ایک اہم پارٹی سے تعلق ہے, اس کے کرپشن کے الزامات ہیں. تمام ہیں. جی جی بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. ہم احمد چینوئی کی طرف لوٹتے ہیں. چینوئی صاحب, آپ نے سنا, آپ جانتے ہیں کہ یہ جو پورا پولیو کا معاملہ ہے اس کا بھی ایک سیاسی پہلو ہے. پاکستان میں تو ہر چیز کو سیاسی پہلو ہوتے ہیں. یہ بتائیے, بہت عرصہ ہو گیا شکیل آفریدی پہ یہ ایک شک تھا کہ انہوں نے پولیو ویکسینز کو استعمال کیا اور اس کی وجہ سے انہوں نے اسامہ بن لادن کو ڈھونڈا. اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ بیشتر حملے ہوئے ہیں. اب اسامہ بن لادن بھی چلا گیا, شکیل آفریدی بھی جیل میں ہے. آپ کے خیال میں اب کیا انداز ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کے شک و شبہات دور کیے جائیں؟ جی چنوئی صاحب. جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ پرسیپشن جو ہے وہ بہت سارے بنتے ہیں, بنائے جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو کام ہمارے پاس ہو رہا ہے دو طریقوں سے ہو رہا ہے. ایک دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ہماری تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ لائنڈ اپ ہے, اور دوسرا جو سب سے بڑا اس میں فیکٹر ہے, ساتھ میں جو ہماری قومی ذمہ داری ہے, ہمارے قومی فرائض ہیں, جیسے کہ پولیو کی مہم ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم تسلسل کے ساتھ چلانا چاہ رہے ہیں اور چلا بھی رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی قسم کا ابہام نہیں ہونا چاہیے کہ حکومت پاکستان, اس کی تمام تر لا انفورسمنٹ ایجنسیز, بالخصوص ہماری فوج, رینجرز, پولیس, یہ تمام تر ادارے جو ہیں وہ اس بات کے لیے دن رات کوشاں ہیں کہ اس دہشت گردی کا بھی خاتمہ کریں اور لوگوں کو جو ہے وہ نجات دلائیں. باقاعدہ طور پر جتنا بھی کام ہو رہا ہے پاکستان کے ناردرن ایریاز میں, ظاہر ہے اس کا ریپرکشن جو ہے وہ
मुल्क के दूसरों हिस्सों में ज़रूर आता है। और उस रिपरकशन के नतीजे में कराची में भी दहशतगर्दी के मुख्तलिफ वाक़यात हुए हैं, आज भी हुए हैं, और इसी तरह पंजाब में भी जो है वो तसलसल के साथ ये वाक़यात होते रहते हैं। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज कोशिश कर रही हैं, ये एक ऐसी जंग है जो हमारी अपनी जंग नहीं है, लेकिन हम इस जंग को लड़ रहे हैं ताकि इस कौम को, इस मुल्क को इससे मुकम्मल तौर पर और हमेशा के लिए निजात दिलवा दें। जी जी। चिनोय साहब, क्योंकि आप जानते हैं कि तालिबान का मामला अफ़गानिस्तान के साथ बहुत गहरे अंदाज में है, मुंसलिक है, लिहाजा हम चाहेंगे कि चंद मिनट और आप हमारे साथ रहें। जैसे कि आप जानते हैं कि कल अफ़गानिस्तान में एक बड़ा बम धमाका हुआ और उसके बाद कई हलाकतें हुई हैं। हम आपको एक छोटी सी रिपोर्ट सुनाते हैं, उसके बाद अफ़गानिस्तान से हमारे साथ होंगे फरा सूबे के गवर्नर आसिफ नंग, उनसे बातों का सिलसिला जारी रखते हैं, लेकिन पहले एक मुख्तसर ब्रेक लेते हैं। ग्लोबल इश्यूज पर दो टोक बात। मलिया साहिबा, क्या इसकी वजह इस्लामोफोबिया है? क्या यूरोप खौफजदा है? दुनिया भर से माहिरीन की राय। जब उनको मुहाजिरीन का सामना करना पड़ा तो उन्होंने कहा हाँ, हम मुहाजिरीन को लेने को तैयार हैं, लेकिन मुसलमान मुहाजिरीन को लेने को तैयार नहीं है। Cooperation with countries like Pakistan, which we're already partnering with in this fight against terrorism. कि पाकिस्तान का पूरा फोकस सिर्फ ये है कि भारत पाकिस्तान को जंग मुसल्लत ना कर सके। गैर जानिबदार बहस। रेमिट डेविस का वाक़या हुआ पाकिस्तान के अंदर, कहाँ थी अदालतें, कहाँ थी आज़ाद है कि हमारी अदालतें, क्या ये अदालतों का फैसला था? पाकिस्तान में देखिए, एक तो कल्चर है साइलेंस का, और ख़ास तौर पे जहाँ पे सेक्सुअल अब्यूज़ या कोई भी चीज़ इस मौजू से इसका ताल्लुक। इंडिपेंडेंस एवेन्यू, वाशिंगटन डीसी से मोहम्मद आतिफ के साथ। आप वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से जहां रंग सुन रहे हैं और देख रहे हैं, और हम आते हैं अपने अगले मौजू की तरफ। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि कल अफ़गानिस्तान में एक ज़बरदस्त धमाका हुआ और उस वक्त कई लोग हलाक हुए। आज जो ख़बरें आ रही हैं उसके मुताबिक कोई 64 लोग हलाक हुए हैं और 350 के करीब ज़ख्मी हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है फरा सूबे के गवर्नर आसिफ नंग ने। और आसिफ नंग, आपको खुशामदीद। फरा सूबे के गवर्नर आसिफ नंग, आपको खुशामदीद। जी सलाम पेश करता हूँ। अच्छा, शुक्रिया आपकी आमद का। और हम बुनियादी तौर पे आपसे ये बात करना चाहते हैं कि आप भी जानते हैं मौसम बहार शुरू हो गया है, और जब तालिबान के हमले ज़्यादा तेज़ होते हैं, कल का हमला तो बहुत ही खौफनाक था। मुस्तकबिल के लिए क्या एहतियात है और क्या अंदेशा है आइंदा चंद हफ्तों के लिए? जी, इस साल स्प्रिंग में तालिबान ने अपने ऑपरेशन का नाम दिया उमरी, जो अभी शुरू हुआ कुछ 5 दिन 1 हफ्ते से। जहाँ तक इस साल का और पिछले साल की हम कंपेयर करें तो पिछले साल इसी वक्त मुल्ला उमर का कोई मौत का खबर नहीं था, तो उस वक्त लीडरशिप एक था और उस वक्त कोई दोनों फरीकों के दरमियान, तालिबान के दरमियान झड़पें नहीं था, और बाकी जो हमारी एयर फोर्स था वो नहीं था। तो इस साल मैं समझता हूँ कि तालिबान का जितने भी धमकियाँ है वो बहुत मुअस्सर नहीं होगा, मतलब इफेक्टिव जहाँ तक हम समझते नहीं होगा, क्योंकि अभी इस तरह जहाँ खुदकुश धमाका हुआ ये तो बहुत बुरी बात है, लेकिन अगर आप प्रोविंशियल की सतह पर, जहाँ तक पिछले साल प्रोविंशियल की सतह पर बहुत ऑपरेशन था, लेकिन इस साल प्रोविंशियल की सतह पर नहीं, ये कैपिटल की सतह पर ये धमाका हुआ। मैं समझता हूँ कि ये आखिरी होगा। अच्छा, आप तो पुरुमीद लगते हैं, लेकिन हम चलते हैं पाकिस्तान, जहाँ से हमें कराची शहर से
جوائن کیا ہے احمد چنوئی نے. یہ سٹیزنز پولیس لیزون کمیٹی کے سابق سربراہ رہے ہیں. چنوئی صاحب، اگر آپ کے علم میں ہو، اس سال امریکہ اپنی فوجیں افغانستان میں کم کر دے گا. اس وقت تک تو 10,000 فوجیں ہیں. اس سال کے آخر میں غالباً کوئی 5,000 رہ جائیں گی. آپ کو کوئی خدشات ہیں کہ صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے اس خطے میں؟ دیکھیں، میں ابھی کا ریسنٹلی واقعہ بتاتا ہوں. پاکستانی بزنس کمیونٹی کا ایک ڈیلیگیشن پچھلے ہفتے کابل گیا تھا اور وہاں پر جو سیکیورٹی میجرز انہوں نے دیکھے، بالخصوص اہم جگہوں پر جہاں منسٹریز میں یا گورنر صاحب سے یا دوسری جگہوں پر وہ ملاقات کے لیے گئے، تو بڑے سخت سیکیورٹی میجرز تھے کہ ایک دروازے سے دوسرا دروازہ، تیسرا دروازہ. یہ ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس کی میں بات کر رہا ہوں. اور انہوں نے اپنے سیکیورٹی میجرز جو ہیں وہ بڑے ٹائٹ کیے ہوئے ہیں اور آہستہ آہستہ اس کی مینجمنٹ ساری لوکل افغانیوں کے پاس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ افغانستان کے لوگ جو ہے وہ ٹرینڈ ہو گئے ہیں کہ کس طرح دہشت گردی کے بچنے کے لیے ممکنہ سیکیورٹی اقدامات کیے جائیں. اور اگر یہ فورسز وڈرا ہو رہی ہیں اور 10 کی 5 ہو رہی ہیں، تو جہاں تک سیکیورٹی اقدامات کے تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑا افیکٹ آئے گا اس کا. اچھا، بہت شکریہ چنوئی صاحب. کیونکہ ہم ابھی افغانستان کے متعلق زیادہ بات کریں گے، لیکن اس موڈ پہ ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارے ساتھ تھے سٹیزنز پولیس لیزون کمیٹی کے سابق سربراہ احمد چنوئی. آصف ننگ، آپ سے باتوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. آپ بتائیے کہ آپ جانتے ہیں عبداللہ کو پاکستان آنا تھا، لیکن انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب نہیں آئیں گے. کیا وجہ ہے؟ کیا اس وقت دوبارہ سے افغانستان نے اپنی انگلیاں پاکستان کی طرف اٹھانا شروع کر دی ہیں؟ جو دھماکہ ہوا یہ پچھلے دن کا، اس کا جب ہم ٹیکنیکلی دیکھتے ہیں تو اس کی جو بارود تھا، اس میں جو میٹیریل جس میں یوز ہوا، اس کو بالکل صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ اندرونی ملک طالبان کا میڈ نہیں ہے. مطلب اس کا کوئی بنانے والا چیز نہیں ہے. تو اس کا بہت ایک بہت پرابلماتک اس میں یہ بارود اور ہتھیار اور اس میں استعمال ہوا. ہمارے افغانستان میں ابھی اس طرح آپریشن یا اس طرح دھماکے جو ہوتا ہے، یہ طالب کے ہاتھ ضرور ہے، لیکن اس کی ٹیکنیکل لیڈنگ جو ہے وہ طالب کی بس کی بات نہیں ہے. باقی بات یہ ہے کہ یہ تو ابھی ریگولر ہوا کہ یہاں پہ اگر دھماکہ ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی ہاتھ ہے. اور جہاں تک پاکستان میں بھی ابھی اسی طرح ایک کلچر بن گیا کہ وہاں بھی جب دھماکہ ہوتا ہے تو افغان ریفوجیز کو پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ افغانستان کا ہاتھ ہے. اس میں ہم جتنا جانتے ہیں، اس طرح آپریشن میں یا دھماکوں میں یہ طالب کی کام نہیں لگتا. تو ضرور اس بات کا ایک اعتراض ہے ڈاکٹر عبداللہ کی جانب سے، کہ ایک اعتراض کی سطح پر. اور دوسرا بات یہ دھماکے کی بات بھی نہیں ہے. پچھلے 4 میٹنگ ہوا، 4 میٹنگوں میں جو ریکنسلیشن اور پیس کی بات چیت تھا، اس میں مذاکرات، پاکستان کا خلوص سامنے نظر نہیں آیا. اور یہ بھی جو پروگرام تھا ابھی اس سے پہلے یہ دھماکہ، تو یہ میں سمجھتا ہوں تلخ کلامیہ کی سطح پر نہیں، لیکن سچویشن کو بھی بہت کڑوا کر دیا. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کئی آپریشنز ہوئے ہیں. ضرب عزم تو ہوا ہے، لیکن اب ضرب آہن بھی ایک آپریشن چل رہا ہے، جس میں جنوبی پنجاب میں کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام ایسے لوگ جن کا دہشت گردی سے تعلق ہے ان کا قلع قمع کیا جائے. ان آپریشنز کا آپ کوئی اثر دیکھتے ہیں اپنے ملک میں؟ نہیں، کیونکہ جتنا بھی آپریشن ہوا پاکستان میں، بیماروں کی علاج ہوتا ہے. جس طرح ہم سمجھتے ہیں بیماری کا علاج، بیماری کی جڑ پہ تک کوئی نہیں چلتا. ہم سمجھتے ہیں اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ آپ بیمار کو مار دو اور انسرجنسی ختم. آپ بیماری کی علاج کیوں نہیں کرتے؟ بنیادی طور پر جہاں پہ اس کا ٹھکانے ہیں، جہاں پہ ٹیررسٹ گروپ کا کیمپس ہے،
ہم جانتے ہیں چراٹ میں اب کمپے ہیں, وہاں پہ باجوڑ میں, مومند ایجنسی میں, خیبر ایجنسی میں, ملکنڈ میں, سب لوگ جانتے ہیں اس میں طالبان کا آنا جانا ہے. وزیرستان میں, میر علی میں, جہاں تک تو اس طرح ساری جگہ جو ہے پاکستان میں بہت کلیئر ہے. باڑا چنار جو تھا ایک زمانے سنی شیعہ کی فسادات کی, ایک دنگے کی محل تھا, لیکن اب وہاں پہ طالبان کا بیس ہے. وہاں پہ اب لوکل جو لوگ تھے تشیع کی تعلق وہ اب نہیں رہا. تو اس طرح وارنا کی اور انگورڈ جو ہم کہتے ہیں اس علاقہ جات میں اس طالبان کا کیمپ ہے. کویٹے میں جو ہے اب وہاں پہ بہت کلیئر اس کا کیمپ ہے, اس کی مساجد ہے, اس کی الیکشن طالبان کا پچھلی ملا عمر کا جب موت کا اعلان ہوا تو اس میں مولانا سمیع اللہ اور مولانا فضل الرحمان نے جس پہ خودکش دھماکہ بھی ہوا تو انہوں نے وساطت کے لیے اور اس کے درمیان دونوں گروپوں کے درمیان انہوں نے بات چیت اور مذاکرات کا ایک حصہ تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح ایک بڑا گیم جو ہے اس کو بنا دیا, ایک بڑا ببل بنا دیا, اور اب ایک آدمی کو پنجاب میں ڈھونڈتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ اس طرح ہم انسرجنسی کو ختم کرتے ہیں. میرے خیال میں یہ علاج نہیں ہے. آپ تو جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اچھے خاصے جو دھماکے ہوتے تھے 2015 میں کم سے کم دھماکے ہوئے ہیں, کم سے کم واقعات ہوئے ہیں. پاکستانی تو محسوس کر رہے ہیں کہ دہشت گردی ملک کے اندر بہت کم ہوئی ہے. اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ضرب عضب ہوا یا ضرب آہن ابھی جو ہو رہا ہے اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑ رہا. آپ کے خیال میں افغانستان میں فرق نہیں پڑ رہا؟ اور اگر افغانستان میں نہیں پڑ رہا تو ظاہر ہے وہاں کی تو حکومت, وہاں کی فوج جو ہے اس کو ذمہ داری اٹھانی چاہیے اس کی. ہماری یہ ریجن کی سطح پر آپریشن ہوتا ہے. پہلے تو یہاں پہ انٹرنیشنل ٹروپس تھا, وہ اس کا الگ ایک طریقے کام تھا, لیکن اب یہاں پہ پاکستان ہے, افغانستان ہے, زیادہ تر یہ ملیٹنٹائزیشن جو ہے اب افغانستان میں افغان آرمی کے اس پہ ڈیپینڈ ہے, اور اس کا رسپانسبلٹی بھی افغان آرمی کو متعلق ہے. لیکن پاکستان کا بہت پہلے سے آپریشن جو تھا اور انویسٹیگیشن جو تھا جتنا بھی طریقے تھا وہ خود کرتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک فساد کو کریٹ کرتے تو پھر اس کی ایک سلسلہ ہوتا ہے. اس سلسلے کو جب ہم ختم نہ کریں تو اس کا اثرات کبھی بھی نہیں ہو سکتا. افغانستان میں اب ہماری آرمی جو ہے ہم کلچرلی ایک ٹریڈیشن وار میں ہم مبتلا ہے. اب طالبان ہے یہاں سے آتا ہے, لیکن جو سپورٹ بیس یہ افغانستان کی متعلق نہیں ہے. یہاں جو ٹریننگ کی بات ہے, جہاں ایک نیٹ ورک کی بات ہے, وہ صرف افغانستان سے تعلق نہیں رکھتا. تب پیسہ ملتے, فائننس ملتے, فنڈ ملتے, ٹریننگ ملتے, سپورٹ ملتے, ٹھکانے ملتے, پناگاہ جو ہم کہتے, وہ سب ملتے. جب تک یہ سارا اکیٹا دونوں ملکوں کے درمیان ایک کارروائی پر دونوں عمل درآمد نہ کریں, میں سمجھتا ہوں ایک جانبہ کوئی بھی اقدامات اور کوئی بھی اگر ہم کارروائی کرے اس کا اثرات بہت کم ہوگا. بالکل صحیح ہے. ہمارے ساتھ تھے فرا پروونس کے گورنر آصف ننگ. آپ کی شرکت کا شکریہ اور ہماری طرف سے خدا حافظ. اس کے بعد ایک بریک لیتے ہیں. آواز دوست انعامی مقابلہ میری کہانی. جب میں 10 سال کا تھا 12 سال کا تھا تو میں نے گٹار سیکھنا شروع کر دیا تھا. ہماری اور آپ کی زندگیوں میں جنم لینے والی ایسی کہانیاں جنہیں اکثر کوئی سننے والا نہیں ہوتا. ہم ایک عرصے سے آپ کو یہ کہانیاں سنا رہے ہیں, لیکن ہم ہی کیوں, اب آپ کی باری ہے. بہت ڈر لگتا ہے, بچے لوگ کو مارتے ہیں, ابھی بجلی ایسا کرنٹ لگاتے ہیں. مائکروفون کی دوسری جانب نہیں بلکہ اس کے سامنے ہمارے ساتھ ساتھ منتخب کہانیوں کو ہم آپ کی اپنی آواز میں اردو ریڈیو, ٹیلی ویژن اور ویب پر سنوائیں گے. ہر ماہ 3 منتخب کہانیوں پر بڑے انعامات دیے جائیں گے, لیکن پروگرام میں نشر ہونے والی ہر کہانی کسی نہ کسی انعام کی مستحق ہوگی. فون سے رابطہ کرتے 2 لاکھ روپے لاؤ, اپنے بچیاں کو لے جاؤ. آپ یہ کہانیاں ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں urdu.feedback@voanews.com. کہانیاں بھیجنے کے لیے پاکستان میں ہمارا پتہ ہے
मेरी कहानी वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, पीओ बॉक्स नंबर 1353 यानी 1353 इस्लामाबाद पाकिस्तान। और भारत में हमारा पता है मेरी कहानी वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, पीओ बॉक्स नंबर 5437 या 5437 नई दिल्ली 110011 भारत। तो इंतजार रहेगा आपकी कहानियों का। जी, आप वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से जहां रंग सुन रहे हैं और देख रहे हैं, और हम अपने तीसरे मौजू की तरफ आते हैं। और मौजू है ब्रेकिंग न्यूज़। जैसा कि आप जानते हैं कि कई दिनों से हम आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तानी अफवाज राजनपुर के एक कच्चे इलाके में ऑपरेशन कर रही है। आज की जो इतलात हैं उसके मुताबिक छोटू गैंग ने हथियार डाल दिए हैं। इस वक्त हमें उस इलाके के करीब एक सीनियर सहाफ़ी ने ज्वाइन किया है। अल्लाह वरायो बोजदार ने ज्वाइन किया है घोटकी से। और अल्लाह वरायो, आपको खुशामदीद। थैंक यू। तो जो सुनने वाले हैं उनको ज़रा कुछ बताइए, कल जब आपसे बात हुई तो आपका ये कहना था कि कोई नेगोशिएशंस हो रही थी छोटू गैंग और फ़ौज के दरमियान। बताइए कि ये आखिरकार इन्होंने हथियार कैसे डाले छोटू गैंग ने? जी बिल्कुल, आप हो रही थी तो उस वक्त ही ये इतलात थे कि छोटू गैंग खुद को हवाले कर रहा है पाक फौज के। उसमें एक तो ये था कि बहुत ज्यादा वहाँ थी, कोई 100 से ज्यादा बासर लोग जिनका डायरेक्ट वास्ता था छोटू गैंग से, उनके सरपरस्त थे, कुछ उनके वसा थे, कुछ मेंबर थे किया गया। और दूसरा ये कि इस तरह का जब भी होता है, खासतौर पे ये जो कच्चे के डाकू होते हैं, जब उनको रेंजर वगैरह का जब वो होता है उनके खिलाफ ऑपरेशन, तो अमूमन ये देखा जाता है या वो भाग जाते हैं या सरेंडर करते हैं या मारे जाते हैं। इस तरह का कम होता है कोई ऑप्शन के वो ऑपरेशन किसी मोड पे छोड़ा गया हो जिसमें वो इलाके में वहाँ डाकू रहे हों। यहाँ भी यही हुआ, जब पाक आर्मी ने वहाँ ऑपरेशन की कमांड की तो पहले ये कोशिश की गई कि जो पुलिस एहलकार यरगमाल हैं उनको बाहिफाजत बाज़ाब्त करवाया जाए। इसलिए सारी जो कोशिश थी, लोगों की गिरफ्तारियां और फिर ये गनशेक पहले का, तो मेरा ख्याल है कि छोटू और उसके गैंग को ये अंदाजा हो गया था कि अब कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो लाजमन इस दौरान जो लोग दरमियान में थे, जो छोटू से बात कर रहे थे, वो उनको अपनी बात मनवाने में कामयाब हुए कि अब उसके पास आवश्यक बहुत कम रह गए। अच्छा। उसके बाद उसने कुछ लोगों के साथ सरेंडर किया है। बाकी अभी भी वहाँ पे बहुत से जो है ना क्रिमिनल लोग वो उस जजीरे में मौजूद हैं। अच्छा, अभी तक मौजूद हैं। बहुत दिलचस्प। आपने अहम बात बताई। इस वक्त हम दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर हामिद सईद की तरफ जाते हैं। और ब्रिगेडियर सईद, आपको खुशामदीद। जी शुक्रिया। ये बताइए कि अभी छोटू गैंग ने हथियार डाल दिए हैं फ़ौज के आगे। ये फ़ौज के लिए बड़ी कामयाबी है कि वो ज़िंदा पकड़े गए। ये बताइए कि इनकी तफ्तीश के बाद क्या कुछ पता चलेगा? क्या फ़िरक़ा वाराना तंजीमों के साथ ताल्लुक़ात, यानी कि उनको हथियार फराहम करना, उनको पनाह देना, इस तरह की बातें सामने आएंगी? इसके 2-3 इम्कानात हो सकते हैं, क्योंकि पहली चीज जो सवाल आपने नहीं किया, मैं खुद अपने लिए एक सवाल तरतीब दे देता हूँ कि ये गैंग बनते कैसे हैं। उस पे हमने कल एक पूरा घंटे का प्रोग्राम कर दिया था ब्रिगेडियर सईद जी। ये बताइए, इनके ताल्लुकात अगर कोई बनते हैं फ़िरक़ा वाराना तंजीमों के साथ, और क्या इनके इंकशाफात होंगे इसके बारे में? जी जाहिर है कि इनको जब जिंदा पकड़ा गया है तो अभी तो जो सरबराह छोटू गैंग का है खुदा बख्श और वो उसके 13 साथी जो हैं वो पकड़े गए हैं जिन्होंने सरेंडर किया है, और बाकी औरतें बच्चे वगैरह हैं। तो ये तो फौज के लिए बड़ी कामयाबी यूं है कि ये अब राज उगलेंगे, यानी उसमें 3 इम्कानात हैं कि इनके फिरका वाराना ताल्लुकात भी हों
उन तंजीमों के साथ भी, दूसरा दहशत गर्दों के साथ भी, और तीसरा बैरूनी ममालिक की फंडिंग के लिहाज से भी, तीनों के इम्कानात हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर जैसा कि आपको पता है कि ये खुदा बख्श और छोटा गैंगवार का सरबराह जो है, ये मुस्लिम लीग नून के एक MPA का 5 साल तक बॉडीगार्ड रहा है। अच्छा। और अमूमन इनकी हिस्ट्री ये होती है कि ये कोई ना कोई आउटलॉज होते हैं जिन्होंने कानून शिकनी की होती है, तो वो किसी वडेरे की पनाह में आ जाते हैं किसी न किसी हालत में, और पुलिस उन पे हाथ नहीं डालती। फिर जब वो वहां पे भी पर पुर्जे निकालने शुरू कर देते हैं और वडेरा समझता है या जागीरदार समझता है कि ये अब मेरे काबू में नहीं रहा, तो वो वहां से फरार हो जाते हैं, भाग जाते हैं, और उसके बाद बाकायदा अपनी दहशतगर्दी की ये कार्रवाइयां शुरू कर देते हैं, डाके मारने, कत्ल अगवा, तवान वगैरह वगैरह। अच्छा। अब इसमें तीनों इम्कान जिनका मैंने जिक्र किया है, तीनों का इम्कान है इस वास्ते कि काफी लोगों की जान पे बनी हुई थी कि अगर ये पकड़ा गया है तो पता नहीं कौन कौन से राज अफशा होंगे और किस किस से उनके ताल्लुकात जो हैं वो मंजर आम पर आएंगे। ये बताइए, जो हमारी इतलात हैं और मीडिया में खबरें आई हैं कि BLA को भी ये पनाह देते रहे हैं, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को, और कुछ कहा जा रहा है कि क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान चीन राहदारी मंसूबा इंतहाई अहम है, इसलिए भी ये ऑपरेशन किया गया राजनपुर में। जी वो जो आपने जिक्र किया है, ये शुनीद यही है कि वो BLA और BLF लिबरेशन फ्रंट, ये दोनों के कुछ जो मफरूर लोग हैं वो भी इन इलाकों में पनाह गजीन हैं और इनके गैंग्स के साथ मिले हुए थे। अच्छा। अब जब ये पकड़े गए हैं तो जाहिर है उनके नाम भी सामने आएंगे, और अभी तो 13 अफराद हैं जिन्होंने हथियार डाले हैं। उनके जो बाकी गैंग के लोग हैं जिनकी तादाद कम से कम 70-80 के करीब है, वो अभी तक जजीरे के हदूद के अंदर ही है। अच्छा। तो जाहिर है कि जब मजीद ऑपरेशन के लिए दबाव डलेगा दाएं बाएं से, रेंजर्स और आर्मी शेलिंग करेंगे या उनको वार्निंग देंगे, तो उनमें से बहुत से ऐसे हैं जो सरेंडर करने को काबिल तरजीह समझेंगे, और बहुत से ऐसे हैं जो कि शायद आखिर तक लड़ते हुए मारे जाएं या फरार की कोशिश करें। तो ये अगर BLA और BLF के साथ का ताल्लुक है तो फिर जाहिर है कि उनको फंडिंग जो की जाती है, हम पाकिस्तान में जो इम्प्रेशन है कि वो इंडियन फंडेड लोग हैं, तो फिर जाहिर है इंडिया का कनेक्शन भी मजीद सामने आएगा। अच्छा। और इनको जो और सपोर्ट लोग करते रहे हैं फाइनेंशियली या मॉरली, तो वो जो सारी जो वाकयात हैं वो भी मंजर आम पर आएंगे। तो मेरे ख्याल में ये खासी बड़ी कामयाबी है इस लिहाज से। और आपने जैसे खुद कहा कि इधर फिर वो पाक चीन बिरादरी का मंसूबा है, उसके लिए भी रास्ता हमवार होगा। और कच्चे का इलाका, जैसे कि चीफ साहब ने बताया है कि कोई भी हम नो गो एरिया नहीं छोड़ेंगे पाकिस्तान भर में। ये बहुत बड़ा अज़्म है और उम्मीद की जाती है कि इससे जितने मुजरिम की पनाहगाहें हैं वो उनको फ्लश आउट करके उनको साफ कर दिया जाएगा। जी, और बुज़दार जाने से पहले आप हमें बताएं, क्योंकि ज़ाहिर है कि फ़ौज ने वहाँ बड़ी शेलिंग की है, ये घने जंगलात हैं, क्या देखा जा रहा है कि आसपास कितना नुकसान हुआ है? क्योंकि ज़ाहिर है दरख्त अगर काटे जाते हैं, ज़मीन को जलाया जाता है तो धुआं फैलता है, क्या समा क्या है उस जजीरे में? जी, ये जजीरा जो कच्चा जमाल जजीरा है, इससे आर्मी टेक ओवर करने के बाद जो गनशिप हेलीकॉप्टरों से शेलिंग वगैरह की, तो वो उसकी नोयत इतनी बड़ी शिद्दत की नहीं थी कि इस तरह इलाके में कोई धुआं वगैरह देखा गया हो। ताहम उस दौरान मीडिया की वहाँ तक रसाई नहीं थी, कर्फ्यू का समा था बिल्कुल ही। तो अभी तक इस तरह के जो असरात हैं उनको रिपोर्ट भी नहीं किया गया है, उसका नहीं लगाया जा सकता है। ये तब जाकर मुमकिन होगा जब ये ऑपरेशन खत्म होता है या वहाँ से इस तरह के कोई लोग कोई तस्वीर, कोई इस तरह की इंफॉर्मेशन बाहर पहुंचे। तो फिलहाल जैसा कि ये जो तस्वीरें जारी की गई है छोटू बचरानी की, उसको दिखाया गया है पे अपने साथियों के साथ आ रहे हैं करने के लिए। इसके अलावा उस जमाल की कोई एविडेंस अभी तक मीडिया की चीजें वहाँ तक रखाई नहीं थी, तो नहीं बताई जा सकती कि किस तरह के नुकसान किस तरह के साथ पाए जा सकते हैं।
बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे घोटकी के एक सीनियर सहाफ़ी अला वरायो बोजदार और उनके साथ थे दिफाई तजज़ियाकार ब्रिगेडियर हामिद सईद। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का और हमारी तरफ से खुदा हाफिज। इसके बाद एक ब्रेक। ग्लोबल इश्यूज पर दो टोक बात। मलिया साहिबा, क्या इसकी वजह इस्लामोफोबिया है? क्या यूरोप खौफज़दा है? दुनिया भर से माहिरीन की राय। जब उनको मुहाजिरीन का सामना करना पड़ा तो उन्होंने कहा हाँ हम मुहाजिरीन को लेने को तैयार हैं, लेकिन मुसलमान मुहाजिरीन को लेने को तैयार नहीं है। Cooperation with countries like Pakistan, which we're already partnering with in this fight against terrorism. कि पाकिस्तान का पूरा फोकस सिर्फ ये है कि भारत पाकिस्तान को जंग मुसल्लत ना कर सके। गैर जानिबदार बहस। रेमिट डेविस का वाक़या हुआ पाकिस्तान के अंदर, कहाँ थी अदालतें, कहाँ थी आज़ाद है कि हमारी अदालतें, क्या ये अदालतों का फैसला था? पाकिस्तान में देखें, एक तो कल्चर है साइलेंस का, और ख़ास तौर पे जहाँ पे सेक्सुअल अब्यूज़ या कोई भी चीज़ इस मौजू से जिसका ताल्लुक। इंडिपेंडेंस हैवी वाशिंगटन डीसी से मोहम्मद आतिफ के साथ। आप वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से जहां रंग सुन रहे हैं और देख रहे हैं, और हम आते हैं अपने आखिरी मौजू की तरफ। मौजू है अमेरिका के 2016 के इंतखाबात। जैसा कि आप लोगों के इल्म में है कि कल न्यूयॉर्क में प्राइमरी इंतखाबात हुए और उसमें हिलरी क्लिंटन और डोनाल्ड ट्रंप बड़े मार्जिन से जीत गए। इस वक्त हम शिकागो चलते हैं, जहां से हमें ज्वाइन किया है रिपब्लिकन पार्टी के तलत रशीद ने। तलत रशीद, आपको खुशामदीद। तलत रशीद जी जी हाँ, शुक्रिया बहुत बहुत। तो ये बताएं कि जितने बड़े मार्जिन से डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं, हालांकि उसकी पेशन गोई हो रही थी, लेकिन तकरीबन 90 से ज़्यादा उन्हें डेलीगेट्स मिल गए हैं। इससे क्या नज़र आता है कि अभी उनकी राह में कोई रुकावट रही या उन्हीं को नामजद किया जाएगा रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से? देखें, एज प्रिडिक्टेड, जैसे आपने कहा कि वो पता था कि ये डोनाल्ड ट्रंप जो है वो न्यूयॉर्क जीत जाएंगे, और क्रूज वो अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से समझ लें, जिस तरह उन्होंने न्यूयॉर्क के लोगों के बारे में बैशिंग की, तो डेफिनेटली पता था वो हार जाएंगे। लेकिन ये है कि अभी क्लियर कट डोनाल्ड ट्रंप फिर भी जो 1237 उनके डेलीगेट्स है वो नहीं ले सकेंगे, और लग रहा है, और क्रूज की भी कोशिश यही है कि ये कंटेस्टेड कन्वेंशन जो है वो जुलाई में वो हो, ताकि उनको कुछ ना कुछ डेलीगेट्स मिल जाएं जो कि ट्रंप को पीछे करें। लेकिन अब अगर आप देखें पोल्स वगैरह, और अगर लोगों से जैसे सर्वे वगैरह हो रहा है, और सब यही कह रहे हैं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो इज अ लीडिंग कैंडिडेट, तो he should be given nomination. जी, लेकिन बहुत सारे पेचो खम हैं, हम भी जानते हैं उसके बारे में। अली अकबर मिर्ज़ा, आप बताइए, कल आपको क्या मायूसी हुई कि आपके जो उम्मीदवार हैं बर्नी सैंडर्स, वो हिलरी क्लिंटन की निस्बत इतने बड़े मार्जिन से हार गए, और क्या अब उनके लिए कोई रास्ता रहता है? क्या उनको कभी नामजदगी मिल सकती है? यकीनन थोड़ा सा मुझे सरप्राइज ज़रूर हुआ मार्जिन ऑफ डिफीट से। मेरी तवक्को ये थी कि मुकाबला ज़रा क्लोज रहेगा, इसलिए कि जिस तरह के मैं पोलिंग स्टेशंस पे कल मैं और मेरी टीम, क्योंकि मैं भी यूएस कांग्रेस का इलेक्शन लड़ रहा हूँ और मेरी प्राइमरी जून 18 को है यहाँ न्यूयॉर्क में, तो मैं और मेरी टीम सारे पोलिंग स्टेशंस पर मौजूद थी मेरे फ्लायर्स वगैरह देने के सिलसिले में। तो हमने जो देखा था, और खुद जब मैं वोट डालने गया उस वक्त ये देखा कि जिस वक्त मैं वोट डालने गया हूँ तो 5 यंगस्टर्स, जिसमें से 3 पाकिस्तानी मुसलमान या इंडियन मुसलमान खवातीन थी शलवार कमीज में, और उसके अलावा 2 और यंग लोग थे जो वोट डालने आए हुए थे, और इन लोगों ने पहली दफा वोट दिया था, और उन लोगों ने सबने बर्नी सैंडर्स को वोट दिया। जो मेरी गुफ्तगू उनसे हुई, तो उससे मुझे ये लगता था कि क्योंकि ये यंग लोग और पहली दफा प्राइमरी में वोट डालने वाले लोग पोलिंग में शामिल नहीं होते हैं,
لہٰذا مجھے توقع تھی کہ مقابلہ سخت رہے گا. یہی چیز میں نے دوسرے پولنگ اسٹیشنز میں بھی دیکھی تھی کہ ایون افریقن امریکنز کمیونٹی میں بھی اور تمام مائنورٹی کمیونٹیز میں کہ ینگ لوگ جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں بڑی تعداد میں, وہ برنی سینڈرز کو ووٹ دے رہے ہیں. تو مجھے توقع تھی کہ مقابلہ ذرا کلوز رہے گا, لیکن یہ کہ مارجن 19 پوائنٹ کا 18-19 پوائنٹ کا مارجن رہے گا یہ مجھے توقع نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود جو ریئلٹی ہے وہ یہ دو ریئلٹیز ہیں یا تین کہہ لیں ان کو. نمبر 1 کہ برنی سینڈرز نے براک اوباما کے مقابلے میں, براک اوباما نے 2008 میں شکست کھائی تھی ہلری کلنٹن کے مقابلے میں نیو یارک سے, اور ان کو برنی سینڈرز کے مقابلے میں کم ووٹ ملے. برنی سینڈرز نے براک اوباما کے مقابلے میں زیادہ بہتر مقابلہ کیا ہے ہلری کلنٹن کا. اچھا یہ بتائیے علی اکبر مرزا, ہمارے پاس جو اطلاعات آئی ہیں وہ یہ کہ بروکلن کے جو سبرب ہے نیو یارک کا, وہاں غالباً کوئی لاکھ سے زیادہ لوگوں کے ووٹس نہیں گنے گئے, یعنی کہ وہ پہنچے پولز میں اور کہا گیا کہ ان کے نام نہیں ہیں ووٹر لسٹ میں. آ رہا ہوں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ میں وہاں آنے سے پہلے ذرا اپنے جملے کو مکمل کر لوں. دوسری چیز یہ ہے کہ اس وقت جو ریالٹی ہے وہ یہ کہ دونوں کینڈیڈیٹ کے درمیان صرف 260 پلس وہ ڈیلیگیٹس کا ڈفرینس ہے, 260. تو ظاہری بات ہے کہ میتھمیٹیکلی تو یہ بالکل پاسبل ہے کہ برنی سینڈرز کو ابھی بھی نامینیشن مل سکتا ہے, یہ میتھمیٹیکلی پاسبل ہے. ریئلٹی میں کیا ہوگا یہ تو آئندہ بیسکلی ڈیسائیڈ ہوگا اگلے ٹیوزڈے کو جو 6 اسٹیٹس میں پرائمری ہوگی اس میں, اور اس کے بعد پینسلوینیا اور کیلیفورنیا, کیونکہ یہ 2 اسٹیٹ جو ہیں وہ ڈیلیگیٹ رچ اسٹیٹس ہیں, یہاں ڈیموکریٹک ڈیلیگیٹ زیادہ ہیں. اب آئیے بروکلن کی طرف. تو یہ ایک حقیقت ہے کہ 1,22,000 کے قریب ووٹرز کو بروکلن کے علاقے میں, صرف بروکلن میں, پورے نیو یارک کی بات نہیں ہو رہی, پورے نیو یارک اسٹیٹ کی بات نہیں ہو رہی, پورے نیو یارک سٹی کی بات نہیں ہو رہی, صرف نیو یارک سٹی کے ایک بورو کی بات ہو رہی ہے کہ اس بورو میں جہاں پر سب سے زیادہ برنی سینڈرز کے حامی رہتے ہیں, اس علاقے میں یہ ہوا کہ 1,22,000 ووٹرز کو یہ کہہ دیا گیا کہ جناب آپ ووٹرز نہیں ہیں. بالکل. ہوتا یہ ہے کہ کیا اس کی کوئی تحقیقات ہوں گی؟ جی میں آ رہا ہوں اسی کی طرف. وہ یہ کہ ہوتا یہ ہے کہ بورڈ آف الیکشن کے پاس اگر ایسے لوگ موجود ہیں جو بڑے عرصے سے سمجھیں کہ انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا, اپنے ووٹ کا استعمال نہیں کیا, تو ان کو کہا جاتا ہے ان ایکٹیو ووٹرز. اب ظاہر بات ہے کہ بہت سے ڈیموکریٹک ووٹرز ایسے تھے جو ان ایکٹیو ووٹرز تھے, اس لیے کہ وہ ڈیموکریٹک پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ سے خوش نہیں تھے, لہذا وہ ووٹ ڈالنے آئے نہیں تھے. اس دفعہ جو ہے وہ بڑی تعداد میں وہ لوگ آئے یہ سوچ کر کہ ہم برنی سینڈرز کو ووٹ ڈالیں گے. تو اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ جتنے بھی ووٹ تھے 1,22,000 ان کی واضح ترین اکثریت جو ہے وہ برنی سینڈرز کے سپورٹرز میں سے تھی. تو ان کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا کہ کیونکہ ان لوگوں نے کافی سالوں سے اپنے ووٹ کا استعمال نہیں کیا تھا, تو ان کو ان ایکٹیو ووٹرز کی لسٹ میں ڈال دیا گیا. اور جو ان ایکٹیو ووٹرز کی لسٹ آلریڈی موجود تھی بورڈ آف الیکشن کے پاس, اس کو انہوں نے بالکل ہی کلیئر کر دیا, ڈمپ کر دیا, یعنی وائپ آؤٹ کر دیا. تو جس کی وجہ سے تقریباً 1,22,000 کے قریب لوگ بروکلن میں ووٹ نہیں ڈالے گئے. جہاں تک میری اطلاعات ہیں برنی سینڈرز کی جو کیمپین ہے کہ لائرز ہیں, انہوں نے ایسے تمام لوگوں سے ریکویسٹ کی ہے کہ اگر آپ نے ووٹ ڈالا ایفیڈیوٹ بھر کے کہ آپ رجسٹرڈ ڈیموکریٹ ہیں اور آپ کا نام یہاں پر ہونا چاہیے تھا, تو آپ ہم سے رابطہ کریں اور وہ ان کا کیس کو دیکھیں گے. لیکن ظاہر بات ہے کہ جی مرزا صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیں, آپ اور طلعت رشید. ہمارے پاس وقت بہت کم ہوتا ہے, لیکن لوگوں نے کال کیا ہے پاکستان سے, ان کو بھی موقع دینا چاہتے ہیں. میاں والی سے کال کیا ہے اسلم خان نیازی نے. جی جناب کہیے. اسلم نیازی, غالباً ان کو آواز نہیں آ رہی ہے, اور ہمیں کال کیا ہے مرید خان نے. جی اسلم نیازی کہیے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی اچھا جی مرید خان, جی جناب کہیے.
السلام علیکم جناب، بہت غیر کر رہا ہوں میں یہ جناب کہتا ہوں کہ یہ چھوٹو گینگ کیوں بنتے ہیں؟ انگریزوں کے دور سے لاکھوں ایکڑ زمین ٹھیکیداروں کو 99 سال کے پٹے پر اونے پونے داموں انعام کے طور پر ہم ذرا ایک مختلف ٹاپک پر آ گئے ہیں. آپ کے کال کرنے کا شکریہ. طلعت رشید، ہم وائنڈ اپ کر رہے ہیں سیگمنٹ کو، لیکن بنیادی طور پہ آپ سے یہ سوال، آپ جانتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جب ریٹنگز دیکھی جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ پورے امریکہ میں سب سے غیر مقبول آدمی میں شمار ہوتے ہیں. ایسے میں اگر اس کے باوجود اگر ان کو سب سے زیادہ ووٹس ملتے ہیں ریپبلکنز کے، کوئی آپ کس طرح تصور کر سکتے ہیں کہ وہ امریکہ کے صدر بنیں گے؟ میں اس بات سے آپ کو ایک بات کہوں کہ جو پہلے جو پریزیڈنٹ تھے نا، اگر آپ ان کی ہسٹری دیکھیں نا، جو سب سے زیادہ ان پاپولر ہوتے تھے وہی پریزیڈنٹ بنتے تھے. دس از دا فیکٹ کہ یہ میں نے کئی دفعہ پڑھا بھی ہے اور یہی ہوتا تھا. اور ٹرمپ کے بارے میں آپ دیکھیں نا، اس لیے تو ٹھیک ہے حالانکہ بہت ان پاپولر ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہی از دا لیڈنگ کینڈیڈیٹ. سب کو ہرا رہا ہے، حالانکہ وہ باتیں بھی ایسی کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس کی فالوئنگ بہت ہے. اب اس نے اگر آپ دیکھیں تو اس نے یہ کیا ہے کہ اب پہلے تو اس نے لمیٹڈ قسم کے ایڈوائزر رکھے ہوئے تھے یا کیمپین ورکر آپ کہہ سکتے ہیں. اب اس نے یہ کیا کہ کنونشنل لوگ چھوڑے، انہوں نے جو بندے رکھنے شروع کیے ہیں جو واقعی ویٹرنس قسم کے لوگ ہیں، جن کو پتہ ہے کہ پالیٹکس کیسے چلتی ہے، اور ان سے اب یہ رائے لے رہے ہیں، مشورہ لے رہے ہیں. ان کو انہوں نے ہائر کیا کہ اب ان کو لگ رہا ہے کہ یہ بہت ہی آگے بڑھ چکے ہیں. اور اگر کاؤنٹ بھی دیکھیں تو 845 versus 560 almost ٹیڈ کروز کے ہیں. It's a big difference. اور اگلی جو نیکسٹ اسٹیٹس ہیں جو پینسلوینیا سمجھ لیں، میری لینڈ، ڈیلاویئر، ان میں سارے لگ رہا ہے کیونکہ یہ بالکل نیو یارک کے نزدیک بہت کچھ اسٹیٹس ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی ڈیفینیٹلی لیڈنگ پوزیشن ہوگی وہاں پہ. اور کروز تو اگر آپ دیکھیں تو ہی از فائٹنگ ناؤ تاکہ ایٹ لیسٹ کی جولائی کی کنونشن میں کنٹیسٹڈ. لیکن آپ نے جو بات کی ہے وہ بہت ہی دلچسپ ہے، اور میں چاہوں گی کہ علی اکبر مرزا، ہمارے پاس 2 منٹ ہیں، اگر آپ اس کی تصدیق کریں کہ امریکہ میں عموماً جو سب سے زیادہ غیر مقبول ہوتا ہے عوام میں وہی صدر بنتا ہے. جی نہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہی جو سب سے زیادہ غیر مقبول ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے صحیح سنا ہے کہ یہ آپ کا سوال یہ کہ جو سب سے زیادہ غیر مقبول ہوتا ہے وہی صدر بنتا ہے، ایسا نہیں ہے. یہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے. ظاہر بات ہے کہ شروع میں جب نامینیشن کے لیے لڑائی ہوتی ہے تو اس وقت تو صحیح بات ہے کہ آپ کے مائنورٹی ووٹ ہی ہوتے ہیں، ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ اگر آپ کے مقابلے میں زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں. لیکن کیونکہ آپ کو سب سے زیادہ ووٹ ملے ہوتے ہیں لہذا آپ نامنی بن سکتے ہیں. اور جب آپ نامنی بن جاتے ہیں کسی ایک پارٹی کے تو اس کے بعد تو ظاہر بات ہے کہ بہت کم ایسا ہوا ہے کہ پاپولر ووٹ کسی اور کو ملے ہوں، اور جو ڈیلیگیٹس ہوتے ہیں اسٹیٹ کے حساب سے جو ون ہوتی ہے وہ وہاں پر کم ملے ہوں. بہت کم ایسا ہوتا ہے. براک اوباما 2012 میں ری الیکشن کے لیے جیتے، انہوں نے زیادہ اسٹیٹس جیتی اور زیادہ پاپولر ووٹ میں بھی زیادہ جیت لیے انہوں نے. اسی طرح 2008 میں بھی براک اوباما نے اسی طرح فتح حاصل کی تھی. تو صرف جارج بش ایک ایسے کینڈیڈیٹ رہے ہیں جن کو 2000 میں پاپولر ووٹ بہت ہی کم ملے تھے، اور لیکن کیونکہ اسٹیٹ وہ فلوریڈا کی جیت گئے تھے آخر میں، لہٰذا وہ صدر بن گئے تھے. اچھا، کیونکہ میرا خیال ہے کہ جو بات انہوں نے کی طلعت رشید نے، اس پر ہمیں نظر رکھنی ہوگی کہ کیا واقعی جمہوریت جیتتی ہے یہاں امریکہ میں، یا پھر اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس جو ہیں وہ سبقت لے جاتی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ تھے ریپبلکن پارٹی کے حامی طلعت رشید اور ان کے ساتھ تھے ڈیموکریٹک پارٹی کے علی اکبر مرزا. بہت شکریہ اور خدا حافظ. اس کے ساتھ ہی جہاں رنگ کو سمیٹتے ہیں. وائس آف امریکہ واشنگٹن سے میں ہوں نفیسہ ہود بھائی. سننے کا شکریہ اور خدا حافظ. اس پروگرام میں جو نقطہ نظر پیش کیے گئے وہ خالصتاً ہمارے مہمان شرکا کے تھی، اور وہ وائس آف امریکہ کے موقف یا امریکی حکومت کی پالیسی کی نمائندگی نہیں کرتی.